نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ایک دفعہ کہتا ہے اس کے لیے جنت میں کھجور کا ایک درخت لگا دیا جاتا ہے، کلمہ یہ ہے سبحان اللہ العظیم وبحمده، ترجمہ پاک ہے اللہ عظمت والا اپنی تعریفوں کے ساتھ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو کلمے زبان پر ہلکے پھلکے ہیں لیکن میزان میں انتہائی وزنی اور اللہ تعالیٰ کو بے حد محبوب ہے، وہ یہ ہے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، ترجمہ پاک ہے اللہ اپنی خوبیوں سمیت، پاک ہے اللہ بہت عظمت والا۔